اگر اللہ چاہتا تو بنا دیتا تمہیں ایک امت اللہ کے لیے کیا مشکل ہے وہ سب کو ایک بنا دیتا ولاکیں مَنْ يَشَا لیکن وہ گمراہ کرتا ہے جسے چاہتا ہے وَيَهْدِي مَنْ يَشَا اور جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے حضرات سمجھ گئے ہدایت بھی کون دیتا ہے اور گمراہ بھی کون کرتا ہے اللہ یہ اللہ کے اختیار میں ہے والا عَمَّا عم كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ اور ضرور تم سے بعض پرس کی جائے گی پوچھ گچھ کی جائے گی ان اعمال سے جو تم کیا کرتے تھے یعنی اللہ تعالیٰ کوئی چھوٹے سے چھوٹا عمل اور بڑے سے بڑا عمل اچھا ہے برا ہے ہر عمل کا جواب دے ہمیں کل بروز قیامت اللہ کی بارگاہ میں نہ ہوگا ورات تتخذوا کم داخلا بین اور نہ بناؤ اپنی قسموں کو آپس میں فریب دینے کا ذریعہ یعنی جھوٹی قسم اٹھا لو اور اس سے دھوکہ ہو جائے کسی کو فریب ہو جائے فتض ورنہ جادہ حق سے پھسل جاؤ گے فتض قدم بعد ثبوت لوگوں کا قدم اس پر جم جانے کے بعد اس پر جم جانے کے بعد لوگوں کا قدم کیا ہوگا پھسل جائے گا بتعو کسو اور تمہیں چکھنا پڑے گا اس کام کا برا نتیجہ بما صددتم عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ کہ تم نے اپنی عہد شکنی اور فریبکاری کے باعث لوگوں کو اللہ کی راہ سے روک دیا ہے والم عذاب عَزِيمٌ اور تمہارے لیے بڑا, بڑا دردناک عذاب ہوگا اگر ہم حقیقت پسند بننا گوارا کریں اور حالات کا صحیح جائزہ لینے کی ہمت بھی رکھتے ہوں تو ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا کہ تبلیغ اسلام کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہماری اپنی بدعمالیاں ہیں ورنہ اس دور میں جب کہ آمد کے ذرائع آسان ہو گئے تبلیغ و اشاعت کے وسائل وسائل سال بھی ہیں اور ارزاں بھی نور اسلام سے وسیع علاقوں کے معروم رہنے کی اور کوئی وجہ نہیں ہو سکتی عقل نے وہی سے رشتہ منقطع کر کے منزل مقصود تک پہنچنے کی بڑی کوششیں کی لیکن اس کی آرہ ایسی کوشش کا نتیجہ بڑا خطرناک نکلا انسان ہر قسم کی خود ساختہ عزموں کو آزماتے آزماتے دل برداشتہ ہو گیا اب وہ محسوس کرنے لگا ہے کہ عقل کی آنکھ وہی الہائی کے بغیر بینا نہ نہیں ہو سکتی تشنہ لب قوموں کو اسلام کے چشمہ شیریں سے اپنی پیاس بجھانے کی دعوت دینے کا اب بہترین وقت تھا لیکن ہم نے اپنی بد کرداریوں کو کہ خصو خواہشاک سے اس چشمہ کو اتنا گدلہ اور مقدر کر دیا ہے کہ کوئی اس طرف رخ کرنے کی خواہش ہی نہیں کرتا قرآن کریم نے ان الفاظ میں واضح طور پہ بتا دیا کہ اگر تم نے فریب دئی آج شکنی اور دیگر رضائل سے اپنی سیرت کا دامن آلودہ کر لیا تو یاد رکھو اشاعت دین کی رکراہ میں رکاوٹ اٹکانے والے تم ہوگے اور اس کے سنگین جرم کے نتائج سے تمہیں دوچار ہونا پڑے گا بلا تَشْتَرُوا عاد اللَّهِ سمن خلیلا اور مت بے چو اللہ تعالیٰ کے عہدوں کو تھوڑی سی قیمت کے ان ماند اللہ ہو و خیر اللّم ان کن بے شک جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہی بہتر ہے تمہارے لیے اگر تم حقیقت کو جانتے ہو معند کم ینفد و معند اللہ باپ جو مال و ضر تمہارے پاس ہے وہ ختم ہو جائے گا وہ ما آئند اللہ باپ اور جو رحمت کے خزانے اللہ کے پاس ہیں وہ باقی رہیں گے ولا الَّذِينَ صَبَرُوا صبر بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اور ہم ضرور عطا کریں گے انہیں جنہوں نے ہر مصیبت میں صبر کیا ان کا اج ان کے اچھے اور مفید کاموں کے عفظ جو وہ کیا کرتے تھے اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے